بھارتی فوج کی جانب سے مقبوضہ کشمیر میں 5 اگست سے نافذ کرفیو کا 47 روز گزر گئے۔ وادی دنیا کی سب سے بڑی جیل بن چکی ہے، ٹیلی فون اور انٹرنیٹ سروس معطل ہے۔ کشمیری عوام کا دنیا سے تو صحیح، اپنے لوگوں سے بھی رابطہ منقطع ہے۔ زرعی بلاک پر سخت پابندیاں عائد کی گئی ہیں۔ سخت پابندیوں کے باعث لوگوں کو بچوں کے لیے دودھ، زندگی بچانے والی ادویات اور دیگر اشیاء ضروریہ کی شدید قلت کا سامنا ہے۔ ہزاروں کشمیری گرفتار ہیں، روزانہ ادویات نہ ہونے کے باعث مریض لقمہ یا جل بن رہے ہیں۔ تاہم کشمیریوں کے حوصلے پھر بھی بلند ہیں۔